میں ایک بات بولتا ہوں، ایک تابعی نے حضرت امام شیبی 500 صحابہ کرام کوئی انہوں نے پایا، چلیے ان کا قول پیش کر دیتا ہوں، قال الشیبی ادرکت 500 من الصحابہ رواہ ابن حجر فی تحقیق حضرت ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ نے اپنی کتاب تہذیب التہذیب کے اندر یہ جملہ نقل فرمایا ہے امام شیبی کا، امام شیبی فرماتے ہیں کہ میں نے 500 صحابہ کرام کو پایا ہے اور 48 صحابہ کرام کا شاگرد ہوں۔ کتنے صحابہ کرام کو پایا؟ 500، اور 48 صحابہ کرام سے انہوں نے تعلیم حاصل کی ہے۔ کتنے بڑے تابعی ہیں یہ؟ یہ کہتے ہیں، دیکھیے روایت دیکھیے، جسے تذکرۃ الحفاظ میں نقل کیا گیا ہے، کیا کہتے ہیں؟ وعن الشیبی قال کریہ الصالحون الاولون الاکثار من الحدیث ولو استقبلت من امری ما استدبرت ما حدثت الا بما اجمع علی الحدیث۔ تذکرۃ الحفاظ، حضرت امام شیبی فرماتے ہیں کہ لوگ کثرت سے روایت بیان کرنا اچھا نہیں سمجھتے تھے، اور جو بات مجھے بعد کے بعد ہوئے اگر پہلے سے معلوم ہو جاتی تو میں وہی چیز بیان کرتا جس پر اہل الحدیث کا اجماع ہے۔ دیکھیے یہ آدمی صحابہ کرام کے طور کا ہے اور 48 صحابہ کرام کا شاگرد ہے، اس وقت یہ لفظ استعمال کر رہا ہے اہل الحدیث کا، تو یہ لفظ بھی نیا کھڑی ہے، یہ تو صحابہ کرام کے زمانے میں بھی تھا، جیسا کہ یہ بول رہے ہیں کہ میں نے 48 صحابہ کرام سے تعلیم حاصل کی، یہ تابعی بول رہا ہے بما اجمع علیہ۔ اور ایک بات اور بولتا ہوں، تاریخ اٹھا کر کے دیکھو، اگر فتنہ پروری سے کچھ وقت بچے تو تاریخ اٹھا کر کے دیکھو، علامہ بشاری مقدسی یہ 375 ہجری کے اندر یہاں آیا، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تقریباً یہی کوئی 300 صدی کے بعد، 375 سال کے بعد آئے۔ تو ان کی ایک کتاب ہے احسن التقاسیم فی معرفت البلاد والاقالیم، کیا نام ہے کتاب کا؟ احسن التقاسیم فی معرفت البلاد والاقالیم، نام کیا ہے اس مورخ کا؟ علامہ بشاری مقدس یا مقدسی نام ہے ان کا۔ یہ کہتے ہیں اپنی اس کتاب کے اندر کہ میں 375 ہجری کے اندر ملتان، پاکستان اور سندھ کے ایریے میں آیا تو میں نے دیکھا کہ وہاں کے تمام لوگ اہل الحدیث ہیں۔ پتا یہ چلا کہ 375 سال تک تقلید کا کہیں نام و نشان نہیں تھا جہاں بھی، اور عرب کے ایریے میں۔ یہ مورخ بتاتا ہے کہ ملتان اور ہندوستان کے تمام ایریے کے اندر کسی مخلف کا پتا نہیں تھا۔ اب میں بولتا ہوں کہ یہ مورخ بتاتا ہے کہ 375 سال تک تمہارا نام و نشان نہیں تھا، تم اپنا وجود پہلے ثابت کرو۔ یہ بار تمہارے اوپر ہے، بار ثبوت مدعی کے اوپر ہے، یہ ذمہ داری تمہاری ہے، تم دلیل پیش کرو۔ ہم نے تو اپنا نام اہل الحدیث رکھا اور یہ نام پہلے ہی سے صحابہ کرام کے زمانے سے، اور اگر غلط مانتے ہو تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے قول کو غلط ثابت کرو۔ کہ تو چاروں نام برات ہے نا، یہ چاروں نام سے برات ہونے کا بھی